ناظرین آپ کو اہم خبر دے رہے ہیں۔ ڈی پی او قصور زاہد نواز مروت کی خصوصی ہدایات پر ٹی ایس پی سٹی حافظ سعید احمد کی زیر نگرانی تھانہ اے ڈویژن اور بی ڈویژن پولیس کا بھاری نفری کے ساتھ شہر کے مختلف علاقوں میں پتنگ بازی کی روک تھام کا سلسلے میں فلیگ مارچ کیا جا رہا ہے۔ اس حوالے سے بات کریں گے بیورو چیف تہلکہ نیوز ہارون رشید سے۔ جی ہارون رشید، تفصیلات سے آگاہ کیجیے گا۔ جی بالکل، ڈی پی او قصور زاہد نواز مروت کی خصوصی ہدایات پر ڈی ایس پی سٹی حافظ سعید احمد کی زیر نگرانی تھانہ اے ڈویژن اور بی ڈویژن پولیس کا بھاری نفری کے ساتھ شہر کے مختلف علاقوں میں پتنگ بازی کی روک تھام کے سلسلے میں فیلنگ مارچ کیا جا رہا ہے۔ اس دوران پولیس کی اطراف سے اعلانات بھی کروائے جا رہے ہیں کہ حکومت پنجاب کی طرف سے پتنگ بازی پر پابندی ہے، جو کوئی ایسا خطرناک کھیل میں ملوث پایا گیا تو اس کے خلاف سخت قانونی کارروائی عمل میں لائی جائے گی، بچہ ہونے کی صورت میں والد کے خلاف کارروائی کی جائے گی۔ جی بہت شکریہ، آپ تفصیلات بتا رہے تھے۔